मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। अब मैं असल टॉपिक को जल्दी से समेट के ख़त्म करता हूँ। तो बात मैं यहाँ से लेके चला था कि कुछ चीज़ें कुरान में हाईलाइट नहीं होती, हमारी तवज्जो नहीं जाती। उलमा का काम होता है कि सोसाइटी की ज़रूरत को देखते हुए कि ये उलूम से लोगों की तवज्जो हट रही है तो उन उलूम को हाईलाइट किया जाता है। तो ये मज़मून कुरान में बहुत ज़्यादा है, लेकिन इसको हाईलाइट किया किसने? बर्रे सगीर में, सारी दुनिया में नहीं। मौलाना शलवी थानवी ने बहुत हाईलाइट किया। वो हाईलाइट किया है बहुत अहम उसूल कि कभी भी ज़िंदगी में उस चीज़ के पीछे मत पड़ो जो आपके इख्तियार में नहीं है। इधर तवज्जो, कभी भी जिंदगी में उस चीज के पीछे बोलो मत पड़ो जो आपके इख्तियार में नहीं है, और जो चीज आपके इख्तियार में है उसमें कभी भी सुस्ती मत करो। इसको तवक्कुल कहते हैं। तकदीर पे भरोसा जब किया जाएगा जब आपके इख्तियारात खत्म। फिर जो हो रहा है भाई, मा कद्दर अल्लाह, ये किसकी तरफ से है? अल्लाह की तरफ से। तो अब देखो, एक एथियस्ट है, उसका एक क्लिप मेरी नज़र से गुजरा। उससे किसी ने पूछा आप खुदा को क्यों नहीं मानते? उसने कहा ये अजीब लोग हैं मुसलमान, ऊपर से कोई बंदा गिर गया और टांग नहीं टूटी तो कहते हैं अल्लाह ने बचा लिया। कहते हैं गिराया किसने था? वो भी तो अल्लाह ने गिराया था ना। यानी उसका मतलब ये था कि मुसलमान बेवकूफ़ हैं, गिरा जब अल्लाह रहा है तो बचाने की निस्बत अल्लाह की तरफ कर देते हैं, तो गिराया भी तो अल्लाह ने था ना। तो मतलब ये कि मैं ऐसे अल्लाह को नहीं मानता। भाई कौन कहता है कि गिराया अल्लाह ने नहीं है? गिराया भी किसने है? अल्लाह ने। बचाने की निस्बत अल्लाह की तरफ इसलिए होती है कि बीसियों लोग गिरते हैं और उनकी टांगें टूटती हैं। ये गिरा है जो नेचुरल है गिरना, लेकिन अल्लाह ने इसकी टांग टूटने से इसको बचा लिया। हमारा ये अकीदा है गिराता भी, शर का खालिक भी अल्लाह है और खैर का खालिक भी अल्लाह है, लेकिन अल्लाह की तरफ अच्छाई की निस्बत की जाएगी क्योंकि अल्लाह के जिम्मे बचाना था नहीं। आप कह सकते हो कैसे बचाया, वो तो इस एंगल से गिरा था कि उस एंगल से हड्डी टूटती नहीं है। तो भाई असबाब और अल्लाह के इरादों में टकराव नहीं है। जब किसी को मौत देनी होती है तो गाड़ी आगे टक्कर मारती है उसको। देखो जैद ने बकर को कत्ल किया, मकतूल को मारा किसने है? जैद ने भी मारा, लेकिन निस्बत किसकी तरफ होगी? बोलते क्यों नहीं? अल्लाह की तरफ होगी। अल्लाह ने उसको मौत दी है। सवाल पैदा हो, जब अल्लाह ने मौत दी है तो जैद से किसास क्यों लिया जा रहा है? उसका जवाब यह है कि जैद को पता था कि इस वक्त इसने मरना है। जैद को थोड़ी पता था इस वक्त इसकी मौत का वक्त आ गया है। कल मुझसे किसी ने पूछा कि एक आदमी किसी को कत्ल करता है तो हम जब कातिल से बदला लेते हैं तो कातिल कहता है कि इसकी मौत इस वक्त लिखी हुई थी कि नहीं लिखी हुई थी? हम जवाब में कहेंगे हाँ लिखी हुई थी। वो कहेगा फिर लिखी हुई थी तो मुझे क्यों बदला ले रहे हो? मैंने कहा आप उसको गोली मार दो और बोले तेरी भी इस वक्त लिखी हुई थी। जिस दलील से जैद ने बकर को कत्ल किया है ये कह के कि लिखी हुई होगी तो मरेगा, उसी दलील से हम किसको कत्ल कर रहे हैं? हकीकत तो यह कि अल्लाह के इल्म में तो पहले से है कि ये इसकी मौत लिखी हुई है, लेकिन कमबख्त तुझे किसने बताया था कि लिखी हुई है? तो इंसान के अपने इरादे की वजह से पकड़ होती है कि तुम तो सोच समझ के मार रहे हो ना, तुम्हें थोड़ी पता था कि इसने मरना है कि जिंदा होना है। तो हर शख्स ने अपने टाइम पे ही मरना है, लेकिन उसकी मौत कुछ लोगों की कामयाबी का जरिया बनेगी, कुछ लोगों की नाकामी। जो दुनिया में हो रहा है वो पहले से तयशुदा है, लेकिन ये होने वाला अमल किसी को जन्नत के करीब लेके जा रहा है और किसी को जहन्नम के करीब लेके जा रहा है। और ये जो एथियस्ट लोगों के एतराजात हैं ना, इनके एतराजात में से हर एतराज का जवाब ना दिया करें। हमेशा बातिल लोगों के एतराज का जवाब देने के बजाय उन पे एतराज किया करें। देखो मुझे एक बात बताओ, एक आदमी हीरोइन पी रहा है, सुबह शाम क्या करता है? वो सुट्टा लगाता है, हीरोइन पी रहा है, और आपको आके ताना देना शुरू कर दे सिगरेट का कि तुम्हें शर्म नहीं आती, सिगरेट का धुएं से तुम सोसाइटी के माहौल को खराब कर रहे हो। तो आप अगर बेवकूफ़ होगे तो आप उसको उज़र पेश करना शुरू कर दोगे, एक्चुअली सिगरेट से ये होता है फेफड़े साफ होते हैं या मैं रिलैक्स हो जाता हूँ वगैरह। आप उससे कहोगे तुम पे तो ये सवाल बनता ही नहीं है क्योंकि तुम क्या पीते हो? हीरोइन।
تم پر تو یہ اعتراض بولو بنتا ہی نہیں. اگر میں سگریٹ پی کے بے عقلی کا کام کر رہا ہوں نا تو کم بخت تم ہیروئن پی کے پرلے درجے کی حماقت کا کام کر رہے ہو. اس کو تو پہلے ایکسپلین کرو. اگر وہ مان لے کہ میں احمق ہوں پھر اس کا جواب دو آپ, اور اگر وہ نہیں مانتا کہ میں احمق نہیں ہوں پھر جواب دینے کی ضرورت, کیونکہ احمقوں کے سے کبھی بھی دنیا میں نہیں الجھا جاتا. تو ایتھیسٹ جتنے بھی اسلام پہ یا اللہ کے وجود پہ اعتراض کرتے ہیں نا, آپ ان سے الٹا سوال پوچھا کرو, ان کے جواب نہ دیا کرو. تو جس شخص نے بھی یہ کہا نا کہ گرانے والا بھی اللہ تھا, تو آپ اس سے سوال پوچھو کہ بات یہ ہے کہ آپ تو خود اس کے قائل ہو, سائنس اس کی قائل ہے کہ اس زمین میں چینجر کے بغیر کوئی چینجنگ نہیں ہوتی. کائنات کی کسی چیز میں چینجر کے بغیر چینجنگ نہیں ہوتی. یہ سائنس کی تھیوری نہیں ہے, تحقیق سے ثابت شدہ حقیقت ہے. یہ پنکھا اگر اس کو پاور دے کے گھمایا نہ جائے نا, کھربوں سال تک کم بخت رکا ہی رہے گا, یہ ہلے گا نہیں اپنی جگہ سے. نہیں آئی میرا خیال ہے بات. تو یہ پنکھا خود سے بن سکتا ہے؟ جو پنکھا خود سے ہل نہیں سکتا وہ پنکھا خود سے بن سکتا ہے؟ جو کائنات ہل نہیں سکتی ہلانے والی طاقت کے بغیر, وہ پوری خود بخود آٹومیٹکلی بن کیسے سکتی ہے؟ نہیں آئی میرا خیال ہے بات. ان سے بولو پہلے اس سوال کا جواب دو بھائی, پھر ہم بتائیں گے اوپر سے اللہ نے گرایا ہے یا کس نے گرایا ہے, یا محلے والوں نے گرایا اس کو, پتنگ اڑاتے ہوئے گرا تھا یا کیلے کے چھلکے پہ پاؤں آیا تھا اس کا, کیسے پھسلا تھا. تم جو حماقت کی بات کرتے ہو نا, یہ کائنات خود بخود ہے. یہ اتنا بڑا لطیفہ ہے جس پہ کچھ لطیفوں پہ ہنسی آتی ہے, لیکن کچھ لطیفے اتنے خطرناک ہوتے ہیں رونا آ جاتا ہے انسان کو اس پہ. تو یہ وہ لطیفہ ہے جس پہ ہمیں تمہاری حماقت پہ رونا آ رہا ہے. تم جن سائنسدانوں کو مانتے ہو وہ کہتے ہیں کہ چینجر کے بغیر چینجنگ بولو نا نہیں ہوتی. چینجنگ زیادہ مشکل عمل ہے, یہ کریشن کا عمل زیادہ مشکل ہے. تو کریشن کیسے ہو گئی یار کریٹر کے بغیر؟ فوراً یہ پرانا گھسا پٹا سوال لے کر آتے ہیں کہ پھر خدا کو کس نے بنایا. تو بھائی سائنس کا یہ جو اصول ہے نا, چینجر کے بغیر چینجنگ ممکن ہے, خدا کے بارے میں نہیں ہے. یہ کس کے بارے میں ہے؟ اس کائنات کے بارے میں. کائنات خود سے نہیں بن سکتی, اس کو کسی نے بنایا ہے. اب جس نے بنایا وہ کائنات سے ہٹ کر ہے, تو اس پہ تو فزکس اور کیمسٹری کے لاز لاگو ہی نہیں ہوتے, تو عقل سے بالاتر ہے. تو یہ اتنی بڑی حماقت ہے نا کہ آپ خود مانتے بھی ہو تبھی تو سارے کام خود کرتے ہو. اگر یہ خود بخود ہو رہا ہوتا تو بیٹھ جاتے آرام سے. خود ہی سب چیزیں آتی ہیں, آپ کے منہ میں نوالے آتے ہیں, واش روم بھی خود ہی چل کے آ جاتا. اس کے لیے بھی بٹن دبانا پڑتا ہے. وہ ایک سست کا واقعہ میں سناتا ہوں نا. ایک بندہ بہت سست تھا, ابا اس کے بیزار ہو گئے کہ کم وقت کوئی بھی کام نہیں کرتا, تو ابا ایک اس کے لیے مشین لے کر آئے. ابا نے کہا چل میں ایک مشین لے آیا ہوں, سائنس نے ترقی کی, یہ بٹن دبائے گا ہر کام ہو جائے گا تیرا. ادھر بٹن دبائے گا ٹھک کر کے روٹی آئے گی, بٹن دبائے گا ٹھک کر کے چائے آئے گی. تو اس نے کہا ابا بٹن کون دبائے گا اس کو؟ تو جب بھی باطل لوگ ہوتے ہیں نا, باطل, کبھی بھی ان کے سوالات کے جوابات میں اپنی ٹائم ویسٹ نہ کیا کرو, ان سے سوال پوچھا کرو. میرے پاس ایک شخص آیا اور کہنے لگے کہ وہ حضرت فاطمہ کی وراثت لے لی تھی, اور معاذ اللہ وہی جو الزامات لگائے وہ یوں ہو گیا تھا, ظلم کیا تھا صحابہ نے مل کے. میں نے کہا تو کیا مطلب اس کا نتیجہ نکلے گا میں سنی مذہب چھوڑ دوں؟ میں سنی مذہب چھوڑ دوں نا, یعنی آپ کا مسلک اختیار کر لوں. تو میں نے کہا آپ کے مسلک پہ یہ اشکالات ہیں, مجھے اس کا جواب لے آؤ تو میں سنی مسلک چھوڑ دوں گا. میں نے کہا میں ان اعتراضات کو درست مان کے سنی مذہب چھوڑ دوں, بیچ میں دوسرا کوئی مسلک کوئی ہے ہی نہیں. آپ پہ تو اتنے اعتراضات ہوتے ہیں تو میں تو بیچ میں لڑک جاؤں گا. کیا خیال ہے بھائی؟ پھر میں ایک نیا فرقہ نکالوں گا, یہی ہوگا. تو لوگ فوراً اس کا جواب دیتے ہیں مسلک ہی چھوڑ دو نا, مسلک پرستی ہے ہی نہیں اسلام میں. یہ فضول بات ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 73 میں سے ایک کو کیا قرار دیا ہے؟ جنتی. اور اگر یہ سارے ہی غلط ہوتے تو نبی کی دوسری حدیث ہے کہ میری امت گمراہی پہ کبھی جمع نہیں ہوگی, اور میری امت کی تعداد جنتیوں میں سب سے زیادہ ہوگی. تو یہ ہو نہیں سکتا کہ 4 آدمی جن کا کوئی مسلک نہیں ہے وہ جنت میں جائیں, اور 4 ارب جو حنفی, شافی, مالکی, حنبلی, اہل حدیث ناموں سے موسوم ہے وہ سارے کہاں چلے جائیں؟ جہنم میں چلے جائیں, کیونکہ مسلک ہیں ان کے. نہیں آئی میرا, آپ لوگ کو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. مجھے لگ رہا ہے سب اوپر سے گزر رہا ہے بھائی. کچھ میں سمجھا پا رہا ہوں اپنی بات؟ الحمدللہ الحمدللہ, ویری گڈ, زندہ باد. وہاں سے انگوٹھا ہے. اچھا خیر, تو 4 آدمی جنت میں نہیں جائیں گے بھائی, 4 کھرب
حدیث میں آتا ہے میری امت کی صفیں سب مفہوم سنا رہا ہوں، سب سے زیادہ یہ امت ہوگی اور گمراہی پہ کبھی جمع نہیں ہو سکتی یہ امت.